بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز کے ساتھ میں ہوں سبا منیر۔ آپ کو اپڈیٹ کریں سمندری سے، جہاں ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید کمیانہ کے مطابق سمندری کے نواحی گاؤں 472 گفپے میں رات گئے دو گروپوں میں تصادم ہوا۔ ذرائع کے مطابق جھگڑا راستے میں ٹرالی کھڑی ہونے پر ہوا، جس پر دونوں گروپ آپس میں گتھم گتھا ہو گئے۔ جھگڑے میں ڈنڈوں اور آخری راڈز کا آزادانہ استعمال کیا گیا۔ دونوں گروپوں کی لڑائی میں متعدد افراد زخمی ہوئے، جن کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ زخمیوں میں دو افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ تھانہ صدر سمندری پولیس کو اطلاع ملتے ہی موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے اس خون ریز لڑائی پر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ تاہم ابھی تک کسی فریق کی جانب سے کوئی درخواست موصول نہ ہونے پر کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی۔ البتہ جھگڑے کی بنیادی وجہ ٹرالی کو تحویل میں لے کر تھانے منتقل کر دیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز۔